स्टूडेंट्स, आज हम जो है वो मेहनत पसंद हिम्मत करेंगे। हिस्सा नसर का सबक है मेहनत पसंद, यानी मेहनत को पसंद करने वाला हिम्मत, अक्लमंद या दाना। ठीक है, इसके मुसन्निफ का नाम है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। अब इसकी सिन्फ पहले समझ लीजिएगा। सबक का आगाज़ करने से पहले सिन्फ को समझना निहायत ज़रूरी है। सिन्फ इसकी है तमसील निगारी। अब तमसील निगारी क्या होता है? लिखने का अंदाज जिसमें गैर मरई होता है, पोशीदा या छुपे छुपे सिफ़ात वगैरह को मुजस्सम किरदार बनाकर पेश किया जाता है। वो किरदार क्या हो गया? जैसे आराम हो गया, अफलास हो गया, हसद हो गया, लूट मार हो गया। तो ऐसे किरदार को जो है गैर मरई सिफ़ात वगैरह को मुजस्सम किरदार बनाकर पेश किया जाता है, तो उसे तमसील निगारी कहते हैं। ठीक है, ये तो हो गया तमसील निगारी, जहाँ पे इस सबक में हम लोग जो है तमसील निगारी से मुख्तलिफ किरदार जो है पढ़ेंगे। एहतियाज अफलास आ जाएगा, तदबीर व मशवरा आ जाएगा। ठीक है, अब जो है सबसे सबक का तारुफ से पहले मुसन्निफ का तारुफ समझ लीजिएगा। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद को जो है शम्सुल उलमा का खिताब मिला था। मोहम्मद हुसैन नाम था, आज़ाद जो है वो तहल्लुस था। दिल्ली में जो है मौलवी मोहम्मद बाकर हाँ के पैदा हुए थे। ठीक है, मौलवी मोहम्मद बाकर हाँ इनके वालिद का नाम था, जो एक निहायत मारूफ जो है सहाफ़ी, अदीब और आलम थे। उन्होंने पहला अखबार जो है निकाला था और उस अखबार का नाम था उर्दू अखबार, जो 1836 में निकाला गया था। लेकिन क्या हुआ, उन्होंने इब्तदाई तालीम तो मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने जो है इब्तदाई तालीम जो है वो अपने वालिद से हासिल की थी। और बाद ऐसा क्या हुआ कि कुछ ही अरसे के बाद जो है उनके वालिद मोहम्मद जो बाकर खान थे, उनको जो है किसी अंग्रेज़ ने गोली मार दी, जिसकी वजह से उनकी मौत जो है वाक़ई हो गई। और उसके बाद मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद जो है वो अपनी जान बड़ी मुश्किल से बचाकर जो है लाहौर पहुँचे और फिर लाहौर के ही हो रहे थे। ठीक है, उसके अलावा मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में है कि काबुल और ईरान का सफ़र भी किया था। और इसके अलावा जो है अंजुमन पंजाब की जो बुनियाद कर्नल हॉलराइट ने रखी थी, उसमें भी जो है ये हिस्सा लिया करते थे। और तसनीफ़ का भी इन्होंने सिलसिला फिर जारी रखा था। आज़ाद जो हैं गवर्नमेंट कॉलेज में अरबी और फ़ारसी के भी प्रोफेसर रहे थे। और इनकी इल्मी और अदबी खिदमात को देखते हुए ही इन्हें एक खिताब दिया गया था, जिसका नाम था शम्सुल उलमा का खिताब। ठीक है, ये बात याद रखिएगा, MCQs की सूरत में पूछा जा सकता है कि शम्सुल उलमा का खिताब किसे मिला? मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद को। ठीक है, दिया गया था। फिर क्या हुआ, इनकी यहाँ पे देखें तो बेटी की वफ़ात है, यानी बेटी का अकलौती इनकी बेटी थी कि जवामर्गी का जो सदमा है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद जो है वो बर्दाश्त ना कर सके थे, जिसकी वजह से ज़हनी तवाज़ुन जो है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद थे वो खो बैठे थे। और उम्र अजीज़ के 20 साल इसी हालत में उन्होंने गुजारे थे। और बिलाहिर फिर उन्होंने जो है वो जो है 1910 को उन्होंने वफ़ात पा ली थी। ठीक है, वो वफ़ात 1910 में जो है 1910 में उनकी वफ़ात हो गई थी। उनकी तहरीरें जो हैं वो बहुत मुनफरिद और नुमाया पहलुओं की हामिल हैं। ठीक है, अहम तसनीफ़ इनकी आब हयात है, नरंगे ख्याल है, दरबार अकबरी है, और इसके अलावा भी बेशुमार जो है इनकी तसानीफ़ वगैरह हैं। तो ये मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का तारुफ हो गया। शम्सुल उलमा का खिताब, उर्दू अखबार, काबुल और ईरान का सफ़र किया था, बेटी की वफ़ात के सदमे की वजह से ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे थे, और अहम तसनीफ़ आब हयात और निरंगे ख्याल है। ठीक है, आगे देखिएगा सबक का तारुफ। अब यहाँ पे मुख्तसरन खुलासे की सूरत में समझाऊंगी, फिर बाकायदा पैराग्राफ की सूरत में आगे आ जाएगा। खुसरो आराम एक बादशाह था जो नहायत रहमदिल इंसान था, और वो अपनी रियाया से किसी किस्म का जो है हराज वगैरह नहीं लिया करता था। हराज कहा जाता है टैक्स को, किसी किस्म का टैक्स वगैरह नहीं लिया जाता था। उसके दौर में दुनिया का दामन जो था वो बुराइयों से पाक था, किसी किस्म की भी कोई बुराई ना थी। कोई लोग जो है किसी किस्म का कोई गुनाह ना करते थे। लोग जो है वो जिस्मानी ताकत, यानी जिस्मानी क़ुव्वत भी बहुत ज़्यादा थी, जिस्मानी ताकत भी रखते थे, बहुत ज़्यादा जो है कह लें कि सेहतमंद हुआ करते थे, और किसी किस्म की मेहनत और मशक्क़त भी नहीं करते थे। सामान्य ऐशो आराम, उनको हर किस्म का ऐशो आराम जो था वो मुयसर था। हर किस्म की नेमत जो थी अल्लाह ताला ने उन्हें हर नेमत से जो है सरफराज किया हुआ था, हर नेमत से लुत्फ़ अंदोज़ हुआ करते थे। फिर क्या हुआ, खुसरो आराम की जो रियाया है, जहाँ पे उन्हें बेशुमार जो है नेमतें दी गई, तो वहाँ पे बदनीयती आ गई। ठीक है, अब लोगों के अंदर बदनीयती आ गई कि अगर ये चीज़ मेरी है तो दूसरे के पास ना हो। ठीक है, अब यहाँ पे शयातीन की चालाकियाँ खुलकर सामने आ गई थी, जिसकी जगह एहतियाज अफलास ने ले ली थी। ठीक है, यहाँ पे आगे हम चल के इसका जो है वो पढ़ेंगे कि एहतियाज अफलास किस तरह से आए। ठीक है, ये एक किस्म का एहतियाज होता है ज़रूरत, अफलास होता है भूख।
ٹھیک ہے، اب بھوک وغیرہ یعنی قحط سالی کا دور دورہ ہو گیا تھا، تو لوگ اب ظاہر نعمتوں سے سرفراز ہونے والے لوگ جب کہہ لیں کہ قحط سالی کے دور میں آگے کہ بھوک وغیرہ پیاس وغیرہ ہر جگہ تھی، یعنی قحط سالی بہت زیادہ تھی، کھانے پینے کو جو ہے چیزیں کم ہو گئی تھیں اور انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، تو پھر وہ تدبیر و مشورہ کے پاس گئے تھے. ٹھیک ہے، یہ صرف سمجھانے کے لیے مجسم کردار جو ہیں بنا کر پیش کیے گئے ہیں. تدبیر و مشورہ کے پاس گئے، پھر تدبیر و مشورہ نے لوگوں کی باتیں سنے، پھر انہیں جو ہے محنت پسند ہیت مند کا بتایا. ٹھیک ہے کہ محنت پسند ہیت مند جو ہے یہ احتیاج افلاس کا بیٹا ہے، لیکن یہ بہت زیادہ محنتی ہے. پھر اس محنت پسند ہیت مند کے پاس گئے، پھر اس نے لوگوں کو محنت کرنے کو کہا، تو لوگوں نے محنت کرنا شروع کر دی اور پھر جو ہے ان کی قحط سالی کا دور دورہ ختم ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، یہ تھا سبق کا تعارف جو مختصراً یہاں پہ میں نے بتا دیا. آگے ایک ایک کر کے پیراگراف کی صورت میں ہم اس لیسن کو دیکھیں گے. آگے جو ہے صفحہ نمبر 21 پہ دیکھیے گا، محنت پسند ہیت مند جو ہے یہ سبق جہاں پہ موجود ہے. صفحہ نمبر 21 میں یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ جو تجربہ کار لوگ تھے ان کا وہ بیان کرتے ہیں یا وہ کہتے ہیں کہ جب دنیا مارز وجود میں آئی تھی تو اس وقت جو ہے اس پر کسی قسم کا جو ہے وہ کوئی گناہ وغیرہ نہیں تھا، یعنی دنیا کا جو دامن تھا وہ بدی کے غبار سے یعنی کہنے کے برائیوں سے بالکل پاک تھا، اور تمام اولاد آدم جو تھی مسرت عام اور بے فکری کے مدام ہوتا ہے ہمیشہ. ٹھیک ہے، ہمیشہ مدام کے عالم میں بسر کرتی تھی، یعنی کسی قسم کی بھی انہیں فکر نہیں تھی، ہر طرح کی جو ہے آزادی تھی. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ جو ہے اس وقت جو بادشاہ تھا وہ نیک رحم دل خسرو آرام تھا. ٹھیک ہے، بہت زیادہ نیک دل اور خدا ترس بندہ تھا، اپنی جو ہے عوام پر یا لوگوں پر کسی قسم کا حراج وغیرہ نہیں رکھا ہوا تھا، یعنی کسی قسم کا ٹیکس نہیں لیتا تھا، اور اس کی اطاعت و فرما برداری اس میں ادا ہو جاتی تھی کہ آرام کے بندے جو ہیں یعنی حسن و آرام کے بندے قدرتی گلزاروں میں گلگشت کرتے تھے، یعنی سیر و تفریح کیا کرتے تھے. اس وقت جو ہے بہت ہری ہری سبزیوں کے جو ہے کیاریوں میں لوٹتے تھے، یعنی لڑکتے تھے. آب حیات کے دریا تھے، ٹھنڈے پانی کے چشمے جو ہیں وہ دیکھیں تو بہا کرتے تھے. موسموں کی سختیوں سے آزاد تھے، یعنی کسی قسم کی جیسے ابھی گرمی بہت زیادہ ہے یا سردی ہے، ٹھیک ہے، تو ہمیں 4 موسموں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن حسن و آرام کی جو رعایا تھی انہیں کسی قسم کی سختیاں جو ہیں وہ برداشت نہیں کرنی پڑتی تھی، بہت زیادہ آزاد تھے. ان کے لیے ایک ہی موسم ہوا کرتا تھا جس میں نہ بہت زیادہ گرمی ہوتی تھی نہ سردی ہوتی تھی، بالکل جو ہے ان کے لیے کوئی مشقت والا کام نہیں ہوا کرتا تھا. ٹھنڈے اور میٹھے جو ہے وہ چشمے تھے پانی کی، اور پانی بھی ایسا تھا جیسے کہہ لیں کہ روح افزا ہوتا ہے، جو انسانی جسم کو جو ہے کہہ لیں کہ فرحت بخش بنا دیتا ہے. تو اسی طرح جب وہ پانی کے لیے کنووں کا یا دریاؤں کا رخ کرتے تھے تو نہایت ٹھنڈا پانی ہوا کرتا تھا. تو دیکھیں کہ اس وقت کے لوگوں کو نہایت بہت زیادہ جو ہے وہ بہت زیادہ سہولتیں دی گئی تھیں، اور انہیں ہر طرح کی نعمتیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے دی تھی. اور یہ اس وقت کے بادشاہ کی بات ہے حسن و آرام، جس کا نام ہے حسن و آرام. ٹھیک ہے، تو ٹھنڈے میٹھے جو ہیں وہ چشمے تھے. دسترخوان آگے دیکھیں تو اگلا ہے دسترخوان. دسترخوان ایسے ہوا کرتے تھے کہ جس پہ بے شمار قسم کے کھانے ہوتے تھے. لوگ جو ہے کہہ لیں کہ ہر طرح کے کھانوں سے لطف اندوز ہوتے تھے. خوبصورت پرندے تھے، ٹھیک ہے، پرندوں کی چہچہاہٹ بہت خوبصورت ہوا کرتی تھی، نغمے ان کے بہت پیارے ہوا کرتے تھے. اور جانور وغیرہ بھی، ان کے لیے بھی چارہ جو ہے بکثرت پایا جاتا تھا. جانور جو ہے وہ بھی انسانوں کی طرح صحت مند ہوا کرتے تھے کیونکہ انہیں ہر طرح کی نعمت جو ہے وہ دی گئی تھی. تو جو حسن و آرام تھا یہ بڑا رحم دل اور فرشتوں جیسی صفات کا حامل تھا، اور اس نے اپنی رعایا کو کسی قسم کی تکلیف جو ہے وہ نہیں دی تھی، بلکہ ہر ایک جو ہے ایک دوسرے کے لیے زحمت کی بجائے جو تھے وہ رحمت کا باعث بنتے تھے، دوسروں کی مشکلات میں جو ہے آسانیاں پیدا کرتے تھے. اور اس کی وجہ سے دیکھیں تو آگے آ جاتا ہے حشاش بشاش طبیعتیں. تو حسن و آرام کا جو زمانہ تھا تو وہاں پہ لوگ جو ہیں بہت حشاش بشاش طبیعتوں کے مالک تھے، ٹھیک ہے، اور دل جو ہے فارغ البال تھا، یعنی ہر قسم کے فکر اور پریشانی سے جو لوگ تھے وہ آزاد تھے. تو ہر طرف جو ہے وہ چہچہاہٹ بہت زیادہ تھی، چاہے وہ انسانوں کی ہو یا جانوروں کی ہو. تو انسان اسی اگر اللہ تعالیٰ کی ہر طرح کی نعمت سے سرفراز ہوتا ہے اور اس کا شکر ادا کرتا ہے تو یہ ان لوگوں پر ایک اللہ کا بہت بڑا احسان ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی جو ہے ایک زمانہ جیسے ان لوگوں کا زمانہ تھا جہاں کا بادشاہ جو ہے حسن و آرام ہوتا تھا، اور اس کی رعایا دیکھیں کتنی بے شمار جو ہے وہ نعمتوں سے سرفراز ہوتی تھی. انہیں تو اللہ تعالیٰ کا شکر
شکر ادا کرنا چاہیے تھا۔ لیکن پھر کیا ہوا کہ دیکھیں اتنے لوگ حسن و آرام کی جو رعایت تھی، جن کو نہ موسموں کی سختیاں برداشت کرنی پڑی تھی، نہ ہی ان کو پانی کا کوئی مسئلہ تھا، نہ ہی ان کے دسترخوان جو ہیں وہ کھانے سے کم ہوتے تھے، اور جو ہے نہ ہی انہیں کوئی فکر ہوتی تھی، تو ان لوگوں نے جہاں اتنی آزادی کی زندگی تھی، تو پھر کیا ہوا کہ ناشکری کرنا شروع کر دی۔ دیکھیں جب انسان کو اللہ تعالیٰ نعمتوں سے سرفراز کرتا ہے اور پھر بھی انسان جو ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرنے کی بجائے اس کی ناشکری کرتا ہے، تو ان پر جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر عذاب بھی آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، آگے یہ تو ہو گیا ایک پیراگراف۔ اگلا پیراگراف جو ہے وہ ہم اب دوسری ویڈیو میں دیکھیں گے۔ امید ہے کہ اتنے لیکچر کی آپ کو بآسانی سمجھ آ گئی ہوگی۔